یا علی یا علی یا علی چالو کیا چالو کیا موٹر تو بند ہے موٹر تو بند ہے جیسے پانی آؤ پکڑ دی ہو گیا پانی تو دیر تک ٹھبکتا ہے ایک دفعہ سنا ہم پھر دفعہ سنا بہت کی تلاوت فرما کر مرحوم سید مصطفیٰ حسین ابن دولہ حسن سید امیر حیدر ابن سید مصطفیٰ حسین مرحومہ سیدہ ام الغنی بنت شفقت حسین اللہ کو مرحوم ارشاد ہو رہا ہے کہ ہم نے ہر چیز کا ایسا امام مبین میں کر دیا کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے در امام مبین پر آنا لیکن در امام مبین ادھر ہے کہ جہاں پر جو مانگا جاتا ہے وہ مل جاتا ہے یہی خاصیت رہی ہے کہ در امام مبین سے کوئی خالی ہاتھ نہیں ہوتا ہے اس لیے قرآن کہہ رہا ہے کہ جو کچھ چاہیے در امام مبین سے لے جاؤ کیونکہ در ہم نے ہر چیز کا ایسا امام مبین میں کر دیا ہے تو پھر کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں ہے نہیں اگر ایمان چاہیے تو علی کے در پر آؤ عقیدہ چاہیے تو علی کے در پہ آؤ جو بھی شے چاہیے علی کے در پر آؤ لیکن علی کے بغیر نہ ایمان رہ سکتا ہے علی کے بغیر نہ دین رہ سکتا ہے یعنی کہ علی کے در پر آؤ گے تو ایمان بھی ملے گا دین بھی ملے گا علی سے دور ہو جاؤ گے تو نہ ایمان رہے گا نہ دین رہے گا ایک سوال ہے محمد والے میرا عزیز در امام مبین کی حیثیت یہ ہے کہ یہاں آنے سے سب کچھ مل جاتا ہے جو بھی
चाहें वो मिल जाता है। और ये हुसैन जी के यहाँ तो आप देखते हैं कि लोग जो है हर मज़हब के इंसान जो है आकर अपने मुरादें पा रहे हैं। वो भी जानते हैं कि वो दर है जहाँ से खाली नहीं लौटा जाता है। गैर मज़हब के लोग जो है दवाई दे रहे हैं कि दर इमाम मुबीन है यहाँ से खाली नहीं लौटा जाता है, यहाँ से जो मांगा जाता है वो मिल जाता है। क्यों ना मिले? उन्हें मालूम है अरे ये वो है कि किसी ने एक रोटी मांगी है तो ऊँटों की कतार दे दी है। हम जानते हैं कि एक रोटी का सवाल किया है तो ऊँटों की कतार दे दी गई है। एक बेटे का सवाल किया गया है तो 7 बेटे अदा कर दिए गए हैं। तो फिर अजीजों, जब इनके दर की ये खासियत है फिर क्यों ना हर मजहब का इंसान जो है इनके दर पर आकर जो है अपने मुराद मांगे मेरे अजीजों। इसलिए जो है हर मसलक का इंसान जो है इनके दर पे आकर कह रहा है आका हमें अदा कर दीजिए, आका हमारी नौकरी नहीं है नौकरी दे दीजिए, आका हमारे औलाद नहीं है औलाद अदा कर दीजिए, आका हमें पास दौलत नहीं है दौलत दे दीजिए। क्यों ना मांगे? उन्हें मालूम है ये हुसैन जो है अमीर कायनात अमीरुल मोमिनीन का बेटा है ना, तो मेरे अजीज करीम इब्ने करीम का बेटा है, ये वो दे देता है जो कोई नहीं देता है। यानी कि बाद खुदा रसूल अगर कोई है तो ये अफराद है, अली मुर्तज़ा है, हसन मुस्तफा है और इमाम हुसैन है। यानी आइम्मा तहरीर अलैहिस्सलाम के जहाँ से मिलता है इंसान हैरत ज़रा हो जाता है कि थोड़ा मांगा था ज़्यादा मिला है। मांगने वाला थोड़ा मांगता है मगर ये ज्यादा अदा करते हैं। इनके खासियत है, मैंने आज कहा ना एक रोटी तो मांगी थी। तारीख है कि जनाब मौला कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम से कहा यार एक रोटी दे दीजिए। मौला ने कंबर की तरफ कहा, इशारा किया कंबर रोटी दे दो। कहा टिफिन में है क्या टिफिन दे दो, क्या टिफिन जो है कौमुल पर है क्या कौमुल दे दो, कतार में कतार दे दो। यानी सवाल बढ़ता जा रहा है और जोशे सकाफत और बढ़ता जा रहा है। यानी कि इधर जो है सवाल बढ़ रहा है उधर जो है सखावत में इजाफा हो रहा है। अंबर गुलाम था फौरन जो है मौला के जो है कहने पर जो है रोटी ला के दे देनी चाहिए थी। मैंने आलम तसव्वुर में कहा है कंबर तुम तो गुलाम हो, आका का गुलाम हो तो मानते ही फौरन रोटी दे देनी चाहिए थी। फिर ये क्यों सवाल पे सवाल? कहा नादा तुझे नहीं मानो। अरे आज मैं दुनिया वालों को बताना चाह रहा था कि अली की सगावत महदूद नहीं है, महदूद है। सवाल बेशक सगावत महदूद नहीं है, ला महदूद है। इसलिए यहाँ जो है अगर मैं रुक जाता रोटी ला के दे देता तो फिर अली की सगावत का लोगों को क्या इल्म होता। इसलिए कि इजहार भी करना था ताकि दुनिया को मालूम तो हो कि अली कितना बड़ा करीम है, अली कितना बड़ा करीम है। तो मेरे अजीजों ये इनकी करीमियत है, ये इनकी करीमियत है। आपको मैं बता दूं उलमा ने बयान किया है कि सखी और करीम में फर्क है, जैसे बकील और लईन में फर्क है। ये 4 लफ्ज हैं जो उलमा ने बयान किए हैं। क्या एक बकील और एक है लईन। बकील उसे कहते हैं जो खुद तो खाता है किसी को खिलाता नहीं। बकील बकील के माने कंजूस है। बकील कहते हैं उसे जो खुद खाता है दूसरे को नहीं देता है। मगर लईन उसे कहते हैं जो ना खुद खाता है ना दूसरे को देता है ना। अरे नज़्म हमारे यहाँ कोर्स में भी दाखिल है। एक इंसान था बड़ा कंजूस, लोग कहते थे उसको मक्खी चूस। वो भी नज़्म है मेरे अजीजों। ये नज़्म जो है
خلاصہ کر رہی ہے لائن کا بے شک کہ لائن کا مطلب کیا ہے؟ جو خود نہیں کھاتا ہے، یہ سامنے رکھا ہے، سن کر ہی خوش ہو رہا ہے۔ میرا عزیزوں، اسے لائن کہتے ہیں۔ سمجھ میں آیا نا؟ بخیل اور لائن میں کیا فرق ہے؟ بخیل وہ ہے کہ جو خود کھاتا ہے دوسرے کو نہیں کھلاتا ہے، لائن وہ ہے جو نہ خود کھاتا ہے نہ دوسرے کو کھلاتا ہے۔ اب آئیے میرا عزیزوں، سخی اور کریم، سخی اسے کہتے ہیں جو خود بھی کھاتا ہے دوسرے کو بھی کھلاتا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ سخی کہتے ہیں کہ جو خود بھی کھاتا ہے دوسرے کو بھی کھلاتا ہے، مگر کریم اسے کہتے ہیں جو خود نہیں کھاتا دوسرے کو کھلاتا ہے۔ صلوات علیہ کریم وہ ہے جو خود نہیں کھاتا ہے، اپنے سامنے کی روٹیاں صاحب کو دے دیتا ہے۔ برا بات کیا ہے؟ جب امام حسن و حسین اور بی بی سیدہ سلام اللہ علیہ مولا کائنات علیہ السلام نے منت مانی، مشہور ہے نا منت، آپ بھی منت مانتے ہیں؟ وہ نہیں کہ منت آپ یہی مانے کہ ہم جو ہیں نظر کرائیں گے۔ نظر کئی طرح کی ہوتی ہے نا، یہ بھی یاد رکھیے گا۔ صرف یہ نہ سوچے کہ نظر کرائیں گے، اب آپ کا بجٹ نہیں ہے، تو بجٹ کے اعتبار سے منت ماننی چاہیے، یاد رکھیے گا۔ گنجائش کے اعتبار سے منت ماننی چاہیے۔ اور سے کیا ہوتا ہے کہ چاہے بھلے قرضہ لینا پڑے مگر منت بڑے مان لیتے ہیں۔ دیکھیے گا معصومین نے اس کے لیے نہیں کہا ہے، قرضہ تو ویسے برا ہوتا ہے۔ میں نے کہیں پڑھا تھا کہ مولانا نے فرمایا ہے قرضہ جو ہے عمر کم کرتا ہے۔ قرضہ جو ہے عمر کم کرتا ہے، تو قرضہ تو ویسے بھی نہیں لینا چاہیے، بچنا چاہیے۔ کوئی بڑی مجبوری ہے تو دوسری بات ہے۔ تو میرے عزیزو، تو نظر جو ہے یہ نہیں کہ بھائی آپ جو ہے پھل وغیرہ لائیں یا مٹھائیاں لائیں اور آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے، نہیں، منت ایسی بولیے جو آپ کر سکتے ہیں، چاہے وہ بڑی ہے نہیں، یہ نہیں کہ آپ اپنے وجود سے زیادہ۔ یہ اور آسان طریقہ ہے منت کا کہ اگر آپ جو ہے وہ نہیں کر سکتے، یہ کیجیے، روزے کو کھولیے۔ جس سیرت معصومین ہے، معصومین کی سیرت ہے کہ نظر مانو، روزے کی نظر مانو، نماز کی نظر مانو، ہے نہیں؟ نظر ضرور نہیں کہ آپ جو ہے یہی نظر مانیں گے کہ میں اتنا آدمیوں کو کھانا کھلاؤں گا، ہے نہیں؟ نہیں، نظر تو یہ بھی ہے کہ آپ روزہ رکھ کے نماز پڑھیے، نماز پڑھیے کہ یہ بڑا کام ہو گیا تو میں نظر کی 2 رکعت نماز پڑھوں گا، یا ایک روزہ رکھوں گا نظر کا، یا 3 روزے، ہے نہیں؟ تو میرے عزیزو، جناب فاطمہ زہرا اور مولا کائنات نے منت مانی کہ اگر حسنین کریمین صحت یاب ہو گئے تو 3 نظر کے روزے رکھو۔ یہ منت کا 3 روزے رکھیں گے۔ امام حسن و حسین صحت یاب ہو گئے، جب صحت یاب ہو گئے تو اس کے بعد جو ہے کیونکہ ظاہر سی بات منت ہے نا، یعنی کہ ہر پہلو سے شریعت سمجھائی ہے اہل بیت اطہار نے، ہر پہلو سے سمجھایا ہے کہ منت کا طریقہ بتایا، اور پھر یہ کہ منت بولی ہے تو اسے ادا بھی کرنا ہے، آپ نے منت بولی تو ادا بھی کرنا ہے۔ تو اب جو ہے جب یہ صحیح ہو گئے تو اس کے بعد 3 روزے رکھے۔ پہلا روزہ ساتھ میں گھر کی کنیز جناب فضا۔ اب سورہ حل عطا میں
जनाब फिजा भी शरीक है। ये मकाम जनाब फिजा है कि जहाँ सूरह हलता हसनैन और अली और फातिमा के लिए नाजिल हुआ है, वहाँ फिजा के लिए भी नाजिल हुआ है। तो दुनिया समझे, अरे जिस घर की कनीज ऐसी है तो उस घर की शहजादी कैसी होगी? सलाम भेजे मोहम्मद वाले तो यही ये रोजा सबने रखा। मगर जब रोजा अफ्तार का वक्त आया, साहिब ने आवाज दी कि मैं भूखा हूँ। अब साहिब ने, अब ये रोजा अफ्तार कर रहे हैं, इन्होंने जो है अपनी रोटियां साहिब को दी, पानी से रोजा अफ्तार करके सो गए। पहला दिन गुजर गया, फिर दूसरा रोजा है, फिर वक्त अफ्तार हुआ, फिर साहिब ने आवाज दी मैं भूखा हूँ। उन्होंने अपनी रोटियां साहिब को दे दी, रोजा पानी से अफ्तार करके सो गए। फिर तीसरा दिन आया, तीसरा दिन जब आ गया और वक्त अफ्तार हुआ तो फिर साहिब ने कहा कि मैं भूखा हूँ। इन्होंने अपनी रोटियां इसे दे दी, साहिब को दे दी। अब मेरा अजीजों, हसनैन करीमैन कमजोरी से इतने हो गए थे, यानी कि जनाबे हसन हुसैन बीमारी से अभी सेहतियाब हुए थे। अब जो है 3 दिन से भूखे हैं, सिर्फ पानी से रोजा अफ्तार कर रहे थे। तो अब कमजोरी इतनी बढ़ चुकी थी कि जब देखा रिसालत मआद में कि मेरे बच्चे जो है कमजोरी से हिल रहे थे, उसके बाद जो है दुआ की, जन्नत से खाना आया। मेरे अजीजों, जन्नत से खाना आया। ये खाना इनके किनके लिए आया? इसलिए कि खाना बता रहा है जन्नत से आना, कि अगर उसकी बारगाह हमें कुछ दिया जाता है तो अल्लाह भी उसका बदला देता है। सलाम है मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो मेरे अजीजों, तो आप जो है जन्नत से खाना इन्होंने खा लिया। और उसके बाद जो है यानी कि ये वाकया इस बात को बता रहा है कि अहले बैत करीम है, अल्लाह करीम है, रसूल करीम है, आले रसूल करीम है। इसलिए कि ये वो है जो अपनी तकलीफ को नहीं देखते हैं, दूसरे की तकलीफ को देखते हैं। ये अपनी रोटियां दूसरे को दे देते हैं, खुद भूखे रहते हैं। है कायनात में कोई? अरे यही तो अली की जिंदगी रही है कि कभी ये नहीं देखा कि मैं भूखा हूँ, बल्कि देखा कोई गरीब भूखा है तो फौरन जो है उसके खाने का इंतजाम किया है। और पूरी तारीख गवाह है कि ये मौला कायनात ने न जाने कितनों को पाला है, जिन्हें पता भी नहीं चल पाया कि वो जो रोटी भेजता था, जो रोटियां लेके आता था, वो अली मुर्तजा था। अरे बाद में पता चला जब अली ना रहे कि वो अली मुर्तजा था, बाद में मालूम हुआ। और यहाँ तो ये कि थोड़ा सा अपना नाम आप करना चाहते हैं, ये भाई लोग पहचान हैं कि किसने खाना भेजा है। अगर अली की जिंदगी और अली की सीरत क्या है, क्या अली जो है पता तक नहीं बताता है। अली ने कहीं नहीं इजहार किया कि मैं हूँ जो तुम्हें रोटी ला के दे रहा हूँ। अब वो वाक़या तो आपके सामने है कि जब हसन हुसैन अपने बाप को दफन करके वापस आ रहे थे, एक ठंड से किसी के कहने की आवाज आई। दोनों शहजादे अपने बाप का गम भूल गए, उस खंडर की तरफ बढ़े। इसलिए कि ये शहजादे हैं जन्नत के शहजादे। दुनिया के शहजादे होते तो मुड़कर भी ना देखते, मगर जन्नत के शहजादे हैं जिन्होंने महसूस किया कि किसी के कहने की आवाज आ रही है। अब ये उधर को पहुंचे और जब करीब पहुंचे तो पूछा कि है शब्द क्यों करा रहा है? आज 3 दिन हो गए मैं भूखा हूँ। 3 दिन हो गए मैं भूखा हूँ। 3 दिन से पहले जो है एक शख्स जो है आकर मुझे लुकमा बना के खिलाता है।
مجھے لقمہ بنا بنا کے کھلاتا تھا. کیا نام تو بتایا ہوگا؟ نام نہیں بتایا, لیکن خوشبو ایسی تھی جیسے تم سے آ رہی ہے. گفتگو وہی تھی جو تمہاری گفتگو ہے. کیا نام نہیں بتایا؟ کہ جب بھی پوچھا یہی کہا ہے. سب جو ہے غریب غریب کے برابر میں بیٹھا ہوا ہے, ایک فقیر فقیر کے برابر میں بیٹھا ہوا ہے. اتنا سننا تھا دونوں شہزادے رونے لگے. اے شخص کوئی اور نہیں, ہمارا باپ علی مرتضیٰ تھا. وہ کوئی اور نہیں, ہمارا باپ علی مرتضیٰ تھا. حضرت اتنا سنا تڑپ گیا. ارے جب میرا مسیحا نہ رہا میں رہ کے کیا کروں گا؟ کیا مجھے اس کی قبر تک پہنچا دو. ارے شہزادے اسے قبر تک لے گئے. ارے وہیں جو ہے تڑپ تڑپ کے مر گیا. میرے عزیزو, یہ علی ہے جنہوں نے کبھی اپنا نام نہیں بتایا ہے کہ میں لقمے بنا بنا کے کھلا رہا ہوں. میرے عزیزو, ایسا عمل ہونا چاہیے, وہی عمل اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوتا ہے. میرے عزیزو, اہل بیت اطہار کا عمل یہی رہا ہے. انہوں نے کہیں اظہار نہیں کیا ہے کہ ہم جو ہے یہ کام کر رہے ہیں, بلکہ اللہ کی خوشنودی کے لیے عمل کیا ہے. ہمیں بھی ہر عمل میں اللہ کی خوشنودی کو مد نظر رکھنا چاہیے کہ اللہ خوش ہو جائے. اللہ کی خوشنودی کو مد نظر رکھنا چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ اللہ خوش ہو رہا ہے یا نہیں. میرے عزیزو, کہ ایسا نہ ہو کہ ہم ریاکاری دکھاوے کے چکر میں عمل کرتے رہے, اس کا کوئی فائدہ نہ ہو. بس میرے عزیزو, یہی علی جن کی سیرت یہ رہی ہے, انہوں نے غریبوں کا خیال رکھا, یتیموں کا خیال. آپ کو معلوم ہے کوفے کے بچوں کو یہ احساس نہیں ہونے دیا جو یتیم تھے کہ تم یتیم ہو. کبھی ایسا نہیں ہوا انہیں کہ ہم یتیم ہیں. میرا عزیزو, یہی وجہ ہے کہ جب وقت آخر جلال نے کہا کہ مولا کو زیادہ سے زیادہ دودھ پلایا جائے, تو تھوڑا مشکل میں جب مشکلات پیش آ رہی ہے, اس میں کمی ہو جائے گی. امام کا بچہ تو محال ہے, لیکن یہ ہے تھوڑا سا سکون مل جائے گا, مولا کو دودھ پلایا جائے. وہیں یہ یتیم بچے کھڑے ہوئے تھے, بس دوڑے ہوئے اپنی ماں کے پاس گئے کہ ہمیں دودھ دے دو, آج ہمارے آقا کو دودھ کی ضرورت ہے. جملہ سوچئے, غور کیجیے, رونے کے لیے کافی ہو سکتا ہے. میں کربلا, ارے بچوں نے ماں سے کہا ہمیں پوزوں میں دودھ دے دو, ہمارے آقا کو دودھ کی ضرورت ہے. یہی وجہ ہے. ارے دق الباب کیا, کسی نے حسن مصطفیٰ نے کہا غلام سے کہ ذرا دیکھو کون ہے. اب جو دیکھا, دروازہ کھولا, امام کو بلا کے پاس آئے اور آنے کے بعد امام حسن مصطفیٰ کے کہا ذرا آ کے دیکھیے. کیا دیکھا؟ ارے یتیم بچے پوزوں میں دودھ لیے ہوئے کھڑے تھے. ہم اپنے حصے کا دودھ اپنے آقا کے لیے لائے ہیں, اپنے مولا کے لیے لائے ہیں. آزاد آراد مرکم میں کربلا, ارے جو یتیموں کا اتنا خیال رکھتا ہو, مگر ہائے رے کربلا میں اسی کے یتیم بچے ہیں. ارے کسی کو تماچا مارا جا رہا ہے, ارے کسی کو تازیانہ مارا جا رہا ہے. عزیزکم اللہ, خدا کو محمد اسلام میں مظلوم کربلا کے پر دو چار جملے عرض کرنے ہیں, کیونکہ شب جمعہ ہے, شہزادہ علی اصغر کے مصائب ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے مظلوم کربلا, یہ کربلا کا وہ شہید ہے جو سب سے چھوٹا تھا, سب سے چھوٹا, جو خود نہیں جا سکتا تھا مقتل میں. حسین ہاتھوں پہ لے کر گئے, سوال عام کیا, جواب کیا کرا؟ کربلا کا تیر چلا, کوئی علی اصغر پہ لگا. اللہ تعالیٰ نے مظلوم کربلا, تیر کتنا وزنی تھا, علامہ کفایت لکھتے ہیں کہ اتنا بھاری تھا کہ اپنے وزن سے اصغر کو اٹھانا چاہ رہا تھا. حسین نے سنبھالا, علی اصغر تیری ماں باپ کو کیا جواب دوں گا, پانی پلانے لایا تھا,
اور ملاقاتی اللہ تعالیٰ نے معلوم ہے کربلا حسین بچے کے لاش کو لے کر خیمے کی طرف چلے ساتواں آگے بڑھے ساتواں پیچھے آگے کہتے جاتے تھے انا للہ و انا الیہ راجعون انا للہ و انا الیہ راجعون اللہ تعالیٰ حسین ہمت کر کے آگے بڑھے آواز دی رواز اپنی امانت لے جا رواز میں سکینہ آئی ایک مدہ کیا دیکھا گلے میں تیرے سے شعبہ لگا ہوا ہے کام گئی بابا میرا فریاد اس کو اما بن بھائی کے ہو گئی لگا بھائی آنے کے بعد کہا یا بنیا آمشروں کا یہ لہر اے میرے لال کیا تو جیسے بچے بھی لہر کے جاتے ہیں دوسرا جملہ ہے رمام کا اولاد والوں کا مجمع ہے رمام کہتی ہے میرے لال رمام کہتی ہے میرا لال ارے اتنا بتا دے جن نے تیرے تیر مارا کیا وہ صاحب اولاد نہ تھا تو جوانا ہونا میرے لال میری گود اجڑ گئی تیرا جھولا اجڑ گیا آدھا دارا میں مغرور کربلا روا اندر کو یاد کرتی رہی تصور میں جھولا جھولا دی رہی میرا یہ سلام محمد یا اللہ ہمارے بروزگار امام شاہ حیدر کرا حسین اللہ شاہ حفاظت فرما یا اللہ تیری بارگاہ میں دعا کروں ایران کو تقویت عطا فرما دشمنان ایران کو ذلیل و رسوا فرما یا اللہ تیری بارگاہ میں دعا کروں عالم امریکہ اسرائیل اور ان کے نابود فرما ہر جگہ عدل و انصاف کی حکومت قائم فرما ہمارے ملک عدل و انصاف کی حکومت قائم فرما یا اللہ امام حجت کو ضرور عطا فرما ہم ان کا امام صاحب مجموعہ فرما ربنا تقبل منا حضرت اقتدار شرح محمد رسول اللہ مرحوم سید مصطفیٰ حسین ابن طویل حسن سید امیر حیدر ابن سید مصطفیٰ حسین مرحومہ سیدہ ام المؤمنین بنت شمس حسین زمرہ محمود السلام علیکم یا عباد اللہ السلام علیکم یا رسول اللہ السلام علیکم علی جدک ربک السلام علیکم علی جدک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم یا غریب الغرباء السلام علیکم محمد صلی اللہ علیہ وسلم السلام علیکم یا شمس السلام علیکم یا السلام علیکم یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم السلام علیکم یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم على ما السلام يا شيخ السلام يا عبد الرحمن السلام يا مالك الرحمن السلام يا امام المسلمين الله تعالى فضل الصحابه وغفر لك رحمه